السلام علیکم۔ آج کا موضوع کالی کھانسی ہے۔ چھوٹے بچوں کو اکثر سردی کے موسم میں عموماً رات کو کھانسی کے دورے پڑنا شروع ہو جاتے ہیں جو کسی دوائی سے نہیں رکتے۔ کھانسی اکثر رات کو سونے کے بعد شروع ہوتی ہے اور اتنی شدت کے ساتھ ہوتی ہے کہ اکثر قے ہو جاتی ہے۔ قے ہونے کے بعد تھوڑی دیر آرام ہو جاتا ہے، کچھ دیر گزرنے کے بعد دوبارہ دورہ شروع ہو جاتا ہے جو شدید تکلیف کا باعث ہوتا ہے۔ اس کے لیے میں آپ کو نہایت آسان اور آزمودہ دوائی بتاؤں گا جو آپ کو مہنگے علاج سے زیادہ فائدہ مند دے گی۔ اس میں صرف 2 اجزاء ہیں، ایک لونگ اور دوسرا شہد۔ شہد خالص لے لیں 2 چمچ اور لونگ 15-20 عدد۔ لونگ کو گرم توے پر رکھ دیں، 1 منٹ بعد دھواں نکلنا شروع ہو جائے گا۔ لونگ کوئلہ بن جائیں گے، فوراً ان کو اتار کر ٹھنڈا کر کے پیس لیں۔ اس سفوف کو شہد میں مکس کر کے صرف 1 گرام کھانسی والے مریض کو چٹا دیں۔ خصوصاً شام کے وقت 1-2 خوراکیں کھلائیں۔ رات کے ٹائم دودھ یا میٹھا سے پرہیز کرائیں تو بہتر ہے۔ 1-2 دن میں ہی مکمل آرام آ جاتا ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔